अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है। इस वक्त बरतानिया में मरियम नवाज़ के बेटे की शादी है। पूरी शरीफ फैमिली वहाँ पर मौजूद है। सिर्फ वो लोग नहीं जा सके जिनको हुकूमत ने तड़ लगाकर यहाँ पर रोके रखा कि जनाब आप लोगों को नहीं जाने देंगे, यानी शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ को। और वो ये कह रही हैं, उन्होंने इस शादी को भी एक इशू बनाया ट्वीट करके कि जनाब मेरे बेटे की खुशियों में मुझे शामिल नहीं होने दे रहे। तो सवाल ये बनता है कि आप लोग शादियां बाहर करते हैं, बिजनेसेस बाहर करते हैं, घूमने बाहर जाते हैं, टूरिज्म आपका बाहर है, खाना पीना कॉफी इंजॉयमेंट आपके पोते बच्चे पढ़ाई उनकी सब कुछ मुल्क के बाहर से है। तो फिर एंड ऑफ द डे आकर आप इस गरीब बंदे सोहराब बरकत के ऊपर आप रूल करते हैं। 3 बार आप मेरे ऊपर हुकूमत करते हैं। बरतानिया से सीख कर आकर मेरे ऊपर आप पॉलिसीज नाफिज करते हैं। इज इट अ राइट क्वेश्चन टू आस्क इस मूवमेंट पर कि ये लोग क्यों पाकिस्तान में नहीं रहते, क्यों पाकिस्तान इनकी सेकंड डेस्टिनेशन है और ये इनका सारा कुछ सारे एसेट्स बरतानिया के अंदर मौजूद हैं। इज इट अ राइट क्वेश्चन टू आस्क, या फिर मैं ओवर थिंकिंग कर रहा हूं? ताहिर मलिक साहब एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, वन ऑफ अ इंटेलेक्चुअल, एक उस्ताद हैं और एक जर्नलिस्ट भी हैं। लेकिन एज अ उस्ताद मैं इनसे पूछना चाहूंगा कि ये इस सवाल को, इस सिचुएशन को कैसे देखते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बड़ा आपका पर्टिनेंट क्वेश्चन है। मैं समझता हूं कि जब हम दो चॉइसेस हैं, एक प्राइवेट लाइफ और पब्लिक लाइफ। जब आप पॉलिटिक्स में आते हैं तो फिर आप पब्लिक लाइफ से मुराद ये कि आप लोगों को अकाउंटेबल हैं। अब हर सियासतदान अक्रॉस पॉलिटिकल डिवाइड वो आके कहता है कि मैं पिसे हुए तबकात की आम आदमी की ज़िंदगी संवारने आ रहा हूँ और मेरा जीना मरना पाकिस्तान नहीं, लेकिन अमली तौर पे उसका जीना मरना आम आदमी को मरता यहाँ छोड़ के वो अपनी दुनिया संवारने के लिए बाहर चला जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा तजाद है जिसकी वजह से एक ट्रस्ट गैप है। लोगों के अंदर मायूसी फैलती है कि हमारी जो क़यादत है, पॉलिटिकल लीडरशिप है, वो हमारे सर पे हाथ रखने के काबिल नहीं है और एक गैप है। उस गैप की वजह से एक मिसट्रस्ट हमारे सियासी निज़ाम पे आता है और मायूसी के बादल छा जाते हैं। मुझे एक चीज़ बताएं, आप जैसे सीनियर्स, हमारे वालदेन, आप जैसे बड़े हमें ये सिखाते हैं कि महफिलों में बैठें, अपने लोगों के मरने जीने में आप लोग शामिल हों, अपने लोगों से मिलें, उनकी गमी खुशी में शरीक हों। ये सर एक कैसी क्लास है जो कि आपकी गमी खुशी में नहीं है, जो सिर्फ और सिर्फ रूल करने आती है। ये अब अपने जनाजे दफन करने भी पाकिस्तान नहीं आती। इनके ऊपर भारी करप्शन के केसेस हैं, ये केसेस फेस करने भी मुल्क में नहीं आती, सिर्फ तनकीद करती है और मुल्क से बाहर बैठी हुई है। अशरफ गनी को हमने देखा कि एंड ऑफ द डे जब काबुल फतह हो गया, माल शाल उसने पकड़ा, गाड़ियां बड़ी डॉलर्स की ओर खिसक गया। ये कौन लोग हैं? ये सियासी जमात है? आपका दिलचस्प सवाल है और मैं ये कहूँगा आपके प्रोग्राम के तवसत से कि तीसरी दुनिया में या जो मुल्क कमज़ोर होते हैं उनका पॉलिटिकल सिस्टम, उनका सियासी निज़ाम जो है वो दूसरी कौमें मैनेज करती हैं। तो लिहाजा बाहर से ही हुक्मरान लाए जाते हैं या फिर अंदर वाले बाहर ले जाए जाते हैं। और ये सिर्फ एक हमें PMLN की बात नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तान की तारीख में हमने ये भी देखा कि मोइन कुरैशी साहब एक वज़ीर आज़म आए जिनका एयरपोर्ट पे आए हैं तो शनाख्ती कार्ड बनाया गया, इससे पहले नहीं, और 3 महीने वो मैरियट में रहे। इसी तरह शाहिद जावेद बरकी साहब आए हैं। शौकत अजीज़ साहब अपनी किताब में लिख रहे हैं कि मैं सिटी बैंक में था, मुझे कॉल मौसूल हुई मैनहट्टन न्यूयॉर्क में, वो आए और चले गए। तो ये एक यहाँ का निज़ाम है जो ये तासर हम देते हैं कि ये निज़ाम सिर्फ पाकिस्तान के लोग और पाकिस्तान की रियासत या हुकूमत नहीं चला रही, बल्कि इसके अंदर एक्सटर्नल एक्टर्स भी हैं। और उसके सबूत में मैं ये कहूँगा कि यहाँ पे जनरल मुशर्रफ साहब थे, उन्होंने कहा मुझ पे बाहर की ताकतों का बड़ा दबाव है। उन्होंने NRO भी दिया। NRO से पहले जिसमें मिडल ईस्ट के बहुत सारे मुल्क इन्वॉल्व थे, और इससे कबल उन्होंने जब वो इक़्तिदार में आए तो हम लोग यहाँ सोए हुए थे। 12 अक्टूबर 99 के बाद नवाज़ शरीफ साहब जेल में थे अटक। सुबह हम उठे हैं तो हमने एक फुटेज देखी अखबार में कि वो तो सऊदी अरेबिया वो लैंड कर रहे हैं। तो इस तरह जेल से लोग निकाल के बाहर भिजवाए रहे हैं। तो सिर्फ नवाज़ शरीफ का मसला नहीं, आप इस निज़ाम को समझें। इसी तरह उनको एक बरादर इस्लामी मुल्क के तहत डील के समझौते के तहत बाहर चले गए। तो ये सारी चीज़ें मैनेज हो रही हैं और मैं आपके प्रोग्राम से तवसत से कहूँगा कि अगर मैनेज हो गई तो इसी तरह नवाज़ शरीफ साहब दोबारा भी आ जाएंगे। यहाँ दूसरा जो पहलू आप कह रहे हैं करप्शन केसेस, यकीनन हमारी पॉलिटिकल क्लास में करप्शन है,
لیکن موجودہ حکومت کی ناکامی ہے کہ اس کی جو کرپشن کے خلاف مہم ہے اس کے بارے میں لوگوں کا تاثر ہے کہ اس میں انتقامی کارروائی بھی ہے. ہم ابھی تک احتساب کا ایک نظام وضع نہیں کر سکے. یعنی قرآن اور حدیث سنا کے جو مقدمات بنائے گئے, رانا ثناء اللہ پہ کیس بنائے, آج مقدمات بنانے والے اس پہ شرمندہ ہیں. تو اس طرح کے جب واقعات ہوتے ہیں تو لوگوں کا ٹرسٹ اس احتساب کے نظام سے بھی اٹھ چکا ہے, اور جو بااثر لوگ ہیں وہ احتساب کی گرفت سے باہر نکل کے باہر بھاگ جاتے ہیں. تو یہ آپ کا یہ سوال بڑا ایک میں یہ پوچھ رہا ہوں, جس طرح ملک صاحب نے کہا کہ یہ ایک ڈیل کے تھرو ملک سے باہر گئے. آئی واز ریڈنگ اے بک انسائیڈ القاعدہ اینڈ طالبان. اس میں وہ واضح طور پر لکھ رہے ہیں کہ جو NRO دیا گیا, جو ان کو واپس ملک میں لایا گیا, وہ بھی ایک سپر پاور کی ایما پر, کیونکہ انہیں اس وقت ایک سول حکومت چاہیے تھی, چاہے آپٹکس کے لیے پاکستان میں, چونکہ اس خطے کے ریجنز کے بہت سارے معاملات انہیں مینیج کرنے تھے. شاہد خاقان عباسی پاکستان کے سابق وزیر اعظم, انہوں نے ایک انٹرویو میں بیٹھ کر لائیو کہا کہ 1947 کے بعد سے کوئی بھی الیکشن ایسا نہیں ہے جو رگڈ نہیں ہے یا جو شفاف ہوا ہو. کوئی بھی الیکشن شفاف نہیں ہوا. دوسری طرف الیکشن اصلاحات پر نہ وہ بیٹھ رہے ہیں, نہ وہ بات کر رہے ہیں, نہ ڈیبیٹ پر آنے کو تیار نہیں ہیں. نیریٹو کیا ہے, اس کو سمجھیں کیا؟ دیکھیں بات یہی ہے کہ اس وقت پورے اگر آپ مسلم دنیا دیکھیں 56 ملک ہیں, وہاں پہ کتنے ملکوں میں جمہوریت ہے. یہ تو پاکستان غنیمت ہے کہ کچھ طرح کی یہاں جمہوریت ہے, ایک ہائیبرڈ نظام ہے. تو پہلے قوموں کو آزاد ہونا ہوتا ہے, ان کے انسٹیٹیوشن آزاد ہوتے ہیں, آئین اور قانون کی بالادستی. جو آپ ڈیل کا کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے. اس سے ہم نکل کیسے سکتے ہیں؟ اس سے تب نکل سکتے ہیں جب ہم ڈیل کو نہ مانیں, اس ملک کے آئین اور قانون کو مانیں. ابھی تک نہ سیاستدان اس ملک کے آئین قانون کو مان رہا ہے, نہ ڈکٹیٹر مان رہا ہے, نہ طاقتور لوگ مان. تو سب لوگ جب آئین کے آگے اس کی سپریمیسی کو تسلیم کریں گے تو پاکستان آزاد ہو جائے گا. دوسرے جو آپ پہلو کہہ رہے ہیں الیکٹورل ریفارمز کا, کھربوں روپے الیکشن پہ لگتے ہیں, اور ہمارے پڑوسی ملک میں آپ دیکھ لیں کہ انڈیا کا الیکشن کمیشن کتنا با اختیار ہے. عمران خان صاحب کا دعویٰ تھا کہ میں اداروں کو آزاد کروں گا اور ان کے اندر پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں ہوگا, اور بڑا اچھا وہ کام کچھ جگہ کر بھی رہے ہیں. لیکن جتنے بائی الیکشن ہوئے اس میں دونوں طرف سے ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے بھی دھاندلی کا الزام لگایا, اور ڈسکا میں جو الیکشن ہوئے دوسرے اس پہ بھی ہوا, اور سینٹ انتخابات میں جو ٹکٹ دیے گئے وہ ارب پتی جو ٹھیکیدار تھے جن کا کوئی پولیٹیکل پروفائل نہیں تھی, ان کی بیسز آف دیئر ویلتھ جو مافیاز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہ سینٹ میں پہنچ گئے. نہ اس پہ الیکشن کمیشن نے نوٹس لیا, نہ گورنمنٹ نے اس پہ کیا. تو یہ جو ہوتا ہے صرف نعرے سے حالات نہیں بدلتے, صرف خواب دیکھنے سے, حالات حاضرہ کے پروگرام دیکھنے سے حالات چینج نہیں ہوتے. حالات کے لیے جینا ہوتا ہے, لڑنا ہوتا ہے, مرنا ہوتا ہے. اچھا, میں آپ سے ایک آخری ان پاپولر سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں. اتنی ساری تنقید ان پر ہوتی ہے, اس خاندان پر, ان کی پولیٹکس پر, ٹی وی چینلز پر, ٹویٹرز پر, عام پبلک میں جب ملیں, اپوزیشن ان پر تنقید کرتی ہے, انہیں یہ چیز محسوس نہیں ہوتی دیر از سم تھنگ رانگ ان دیم, یا پھر ان کی نفسیات ایسی ہیں کہ ہم لوگ ہی ٹھیک ہیں, مجھ پر یا آپ پر سر کوئی ایک بات بھی کر دے تو 3 دن نیند نہیں آتی. ان پر اگر اتنی شدید تنقید ہو رہی ہے تو یہ پہنچ نہیں رہی یا انہیں محسوس نہیں ہو رہا؟ اس کی وجہ یہ کہ جس طرح کا معاشرہ ہوتا ہے, جس طرح کی معاشرے کی اخلاقیات ہوتی ہیں, وہ قیادت معاشرے کا عکس ہے. آج اگر نواز شریف صاحب جو سب سے بڑے اخلاقی برتری کا دعوت کر رہے ہیں, زرداری صاحب پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے تو عمران خان صاحب ان کو ویلکم کہیں گے اور ٹویٹر ٹرینڈ بنا لیں گے. آپ مجھے بتائیں کہ جو اخلاقیات کا دعویٰ اس وقت ہماری حکمران جماعت کر, کسی ایک بندے پر اس کے الزامات کی بیسس پہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ ہمارے معیار پہ پورا نہیں اترتے, ہم آپ کو نہیں لیتے. تو مجھے نواز شریف سے صرف گلہ نہیں, وہ اس نظام کا جو نظام نواز شریف کو, زرداری کو جنم دے رہا ہے, اس نظام کو ہم نے برقرار رکھا ہوا ہے, اور نفرت ہم نواز شریف زرداری سے کرا رہے ہیں. نفرت تو اس نظام سے ہونی چاہیے جو اس کو جنم دے رہا ہے. اب اس نظام کو سمجھانے, نفرت پیدا کرنے کے باوجود دوسری ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے. ملک صاحب, اور یہ مت بھولیں کہ نواز شریف صاحب کو سیاست میں کون لایا؟ کیا نواز شریف کا جو احتساب ہو رہا ہے تو نواز شریف کو سیاست میں لانے والوں کا احتساب کیوں نہیں ہوگا؟ یہ جب اب ہم منافقت چھوڑ دیں گے, اصل سوالات کی طرف آئیں گے, تو پھر پتہ چلے گا کہ نظام ہوتا کیا. پہلے اس نظام کو سمجھیں جس کے اندر ایسی قیادت آپ کو دی جاتی ہے. جو بیلٹ پیپر ہے اس پہ 3 امیدوار ہیں, تینوں ہی لینڈ مافیا کے ہیں, یہ ڈرگز کے ہیں, تو ایک پہ تو آپ نے ٹھپا لگانا ہے.
تو اس نظام کو بائی ڈیفالٹ بنایا ہی ایسا گیا ہے کہ یہاں نواز شریف جنم لیں گے، یہاں زرداری جنم لیں گے، یہاں لیاقت علی خان قائد اعظم جنم نہیں دیں گے. لیکن نظام کو چلانے والوں کے لیے میرا پیغام ہے کہ اب آپ کو لوگوں میں سمجھ ہو رہی. پہلے یہ تھا کہ احتساب نواز شریف زرداری کا ہوگا، اب لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ احتساب کرنے والوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے. ایک ملک صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے، وہ یہ کی ہے کہ جو سیاستدان ہوتا ہے وہ معاشرے کا ایکس ہوتا ہے، یعنی جو آپ کا معاشرہ ہے یہ اس کا ایکس ہے جو آپ کی پولیٹیکل کلاس ہے. اور دوسری بات جو انہوں نے کی، اس 2 نمبر سیاسی کلاس کو لانے والے آخر کون لوگ ہیں. ملک صاحب آپ کا بے حد شکریہ، تھینک یو سو مچ، اور آپ نے ٹائم دیا. شکریہ، مجھے گفتگو کر کے بڑا لطف آیا آپ کے. تھینک یو سو مچ. ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، یہ ایک ٹیچر ہیں، ایک ایجوکیشنسٹ ہیں، اے ویری انٹلیکچوئل اینڈ اے تھاٹ پرووکنگ پرسنالٹی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.